اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا نور اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے گائزر ویوزر، میری یوٹیوبر فیملی، کیسے ہیں آپ لوگ؟ سب ٹھیک ٹھاک ہیں جی؟ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ اور آپ لوگوں کی ڈھیروں ڈھیر دعاؤں کے ساتھ ماشاءاللہ سے ماشاءاللہ روزمرہ کی طرح میرا صبح کا آغاز بہت بہترین قسم کا ہوا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، میں آج سفر کر رہی ہوں، اپنی سسٹر کی طرف جا رہی ہوں، سفر کر رہی ہوں، اس لیے میں صبح کا بلاگ جو ہے وہ اپنے گھر میں نہیں بنا سکی۔ میں اسٹیشن پہ بیٹھ کے ایک سائڈ پہ میں آپ کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے بلاگ بنا رہی ہوں، تاکہ میرے بہن بھائیوں کو میرا پتہ چل جائے میں کہاں جا رہی ہوں۔ تو میرے سونے پیارے بہن بھائیوں، اللہ تعالیٰ جو نماز ہے وہ چاہے مہمان جائے چاہے گھر میں ہو، نماز ضروری ہوتی ہے، نماز ہمارے پہ فرض ہے، چاہے عورت ہے چاہے مرد ہے، نماز فرض ہے۔ اور میرے لیے جو ہے قصر نماز ہو گئی ہے، اب میں قصر نماز پڑھوں گی انشاءاللہ۔ تو میرے سونے پیارے بہن بھائیوں، نماز کی پابندی کریں اور نماز کسی حالت میں چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ اور میں اللہ تعالیٰ سے امید کرتی ہوں کہ میرے سونے پیارے بہن بھائیوں کا بھی ماشاءاللہ سے صبح کا آغاز اللہ تعالیٰ کی نماز قرآن سے اور تلاوت قرآن پاک سے ہوا ہوگا۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، زیادہ سے زیادہ شیئر لائک کیا کریں، واچ ٹائم دیا کریں۔ میں ابھی لاہور کے اسٹیشن میں بیٹھی ہوں، ابھی آ کے ادھر میں اتری ہوں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، دعا کیا کریں، ایک دوسرے کے لیے دعا کیا کریں، زیادہ سے زیادہ دعا کیا کریں، کیونکہ سب سے زیادہ قیمتی اور پیارا تحفہ جو ہوتا ہے وہ دعا کا ہوتا ہے۔ اور میرے لیے بھی دعا کرنی ہے کیونکہ میں منزل مقصود تک اپنے پہنچ جاؤں جہاں میں جا رہی ہوں۔ اور اپنا خیال رکھنا، اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے بچوں کو نیک بنائے اور اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔